बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 13 साल की थी जब मेरा बाप शराब पीकर मुझ पर जुल्म करता। एक दिन घर से भागकर खाला के घर पना ली। रात को खाला ने दूध पिलाया तो कोई होश ही न रही। जब आंख खुली तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मैंने खुद पर चादर ओढ़कर एक सुनसान सी सड़क पर भाग रही थी। इस रात के अंधेरे में मैं ना बाएं जानब देखा और ना दाएं, बस भागे जा रही थी। मेरे आंसू मुसलसल मेरी आंखों से बह रहे थे। मैं वहाँ से अपनी इज्जत और जान बचाकर भाग रही थी, जहाँ एक लड़की सबसे ज़्यादा महफूज रह सकती, यानी कि उसका अपना घर। लेकिन मैं वहीं से भागकर यहाँ पहुँची थी। अगर मैं आज घर से ना भागती तो वो मेरे साथ। मेरे भागते दौड़ते कदम मेरी खाला की दहलीज पर जाकर रुके थे। मैंने खाला के घर का दरवाज़ा देखा तो मेरी जान में जान आई। मैं इस वक्त बुरी तरह हाँप रही थी, क्योंकि मैं आधे घंटे से मुसलसल भाग रही थी। मैंने ज़ोर से खाला के दरवाजे को बजाना शुरू कर दिया। मेरे अंदर अब भी कहीं ये खौफ था कि कहीं मेरा बाप मेरा पीछा न कर रहा हो। दरवाज़ा मेरी खाला नहीं खुला, वो नींद में जागी थी, इसलिए मंदी मंदी आंखों से मुझे देखने लगी। यूं अचानक मुझे सामने देख के वो हैरान रह गई। मैं खाला के साथ लगकर फूट फूट कर रोने लगी। मेरी खाला मेरे रोने से परेशान होकर कहने लगी, समिया क्या हुआ है? चंदा क्यों रो रही हो? और रात के इस पहर तुम घर से बाहर क्यों निकली थी? दिन में आ जाती मेरे पास, अगर रात को तुम्हारे साथ कोई हादसा पेश आ जाता तो? खाला मुझे अपने साथ लगाए घर के अंदर ले गई। अब मैं इन्हें क्या बताती? अगर मैं आज रात घर से ना भागती तो बर्बाद हो चुकी होती। खाला ने दरवाज़ा बंद किया और मुझे एक कमरे में ले आई। खाला के कमरे में खालू सो रहे थे। वो दूसरे कमरे में ले आई, मुझे बेड पे उठाया, फिर मेरे आंसू साफ किया, कहने लगी, तुम यहाँ बैठो, मैं तुम्हारे लिए पानी लेकर आती हूँ। रो रो के क्या हाल बना रखा है तुमने अपना। मैं काफ़ी देर से रो रही थी, बल्कि जब से मेरी माँ का इंतकाल हुआ था मेरी किस्मत में तो जैसे आंसू बहाना ही लिख दिया गया था। जब खाला मेरे लिए दूध का गिलास लेकर आई, कहने लगी, ये पी लो। मैं सुबह से भूखी थी, इसलिए मैंने कांपते हाथों से वो गिलास पकड़ा और पीने लगी। मुझे अपने अंदर एक तवानाई सी महसूस हुई, शायद इसलिए कि मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया था। खाला को मैंने खाली गिलास पकड़ा दिया। खाला इस वक्त घर से भागने की वजह पूछने लगी। मैं फिर से रोने लगी। मैंने कहा, खाला वो अब्बा मेरे साथ। मैं रोते हुए खाला को अभी बात बताने ही लगी थी कि खाला के घर का दरवाज़ा बुरी तरह से बजने लगा। मेरी तो जैसे जान ही लबों में आ गई। मैं जानती थी कि अब्बा ही होंगे। मैंने डर कर खाला का हाथ पकड़ लिया। मैं बदहवासी हो गई थी। मैंने कहा, खाला मुझे अब्बा से बचा लो, प्लीज़ मुझे अब्बा से बचा लो, वो मुझे आपके घर से ले जाएंगे। ये कह के मैं रोने लगी। ये सुनकर तो खाला भी परेशान सी दिखाई देने लगी। खाला ने मुझे इसी कमरे में टेबल के पीछे छुपा दिया और कहने लगी कि घबराओ मत, मैं सब संभालूंगी। ये कहकर खाला कमरे से बाहर निकल चुकी थी। दरवाजे के शोर से खालू की भी आंख खुल गई, इसलिए दरवाज़ा उन्होंने ही खोला था। अब्बा और उनके साथ चंद हट्टे कट्टे बदमाश थे, जो किसी भूखे कुत्ते की तरह मेरा पीछा करते करते यहाँ तक पहुँच चुके थे। बाहर से अब उसकी आवाज़ सुनकर मेरी जान निकल रही थी। खौफ के मारे मेरे पेट में गिरा पड़ने लगी थी। अब्बा खालू और खाला से बहस कर रहे थे। कहने लगे, उन्होंने मुझे अपने घर में पनाह दी है, इसलिए मुझे इसको मेरे हवाले कर दे, वरना पुलिस में रिपोर्ट करवा देंगे। खाला कहने लगी, हमें नहीं मालूम कि समिया कहाँ है, और अगर तुम्हें ज़्यादा ही शौक है ना तो जाओ जहाँ चाहे रिपोर्ट करवा लो। काफ़ी देर बाहर बहस होती रही, लेकिन खाला ने मेरे अब्बा को कमरे में तलाशी नहीं लेने दी। आखिर वो वापस जा चुके थे। कुछ देर बाद खाला कमरे में दाखिल हुई, कहने लगी, समिया ऐसा क्या हुआ था जो तुम मुंह अंधेरे घर से भाग आई हो? तुम्हारा बाप तो हम पर केस भी कर देगा। ये सुनकर मैं और भी डर गई। मेरा बाप एक नशई था, शराब का आदी था, जुआ भी खेलता था। पहले तो इसकी जारियत का निशाना अम्मा ही बना करती थी, लेकिन जब अम्मा का इंतकाल हो गया तो अब्बा की जहालत मुझसे शुरू हो गई। मेरे लिए मेरा सब कुछ मेरी माँ ही थी। मुझे बचपन से ही अब्बा से डर लगता। अब्बा जब घर आते मैं कमरे में छुप जाती। वो शराब में दूध, अम्मा से खाने में गोश्त या चिकन ही मांगते। मेरी माँ दूसरों के घरों में मुलाजमत करके घर का सिलसिला जैसे तैसे चलाती थी। इस पर अब्बा की फरमाइशें वो रोज़ रोज़ पूरा नहीं कर सकती थी। ये अम्मा के मुंह से इनकार निकलता, उधर अब्बा अम्मा पर हाथ उठाने लगते। अपनी माँ की चीखों पुकार सुनकर मेरा दिल तड़प के रह जाता, लेकिन अब्बा के खौफ के मारे मैं कमरे से नहीं निकलती थी। मुझे डर लगता था। मगर एक बार अब्बा की मार से अम्मा की चीखों पुकार की आवाज़ें बस कुछ देर को ही गूंजी थी। मैं डर के मारे अपने कमरे के एक कोने में बैठी हुई थी। बहुत जल्दी अम्मा की आंखें बंद हो गई। इसके बाद अब्बा की गालियों की आवाज़ें भी नहीं आई थी। मैंने दिल में शुक्र किया कि अच्छा है आज झगड़ा
جلدی ختم ہو گیا ہے، لیکن یہ نہیں معلوم تھا کہ وہ رات میری ماں کی بھی آخری رات تھی۔ صبح صبح میری ماں کا بے جان زخمی وجود ہی صحن میں پڑا ہوا تھا۔ میں بھاگ کر امی کے پاس آئی، رونے لگی۔ ابا آج کچھ شرمندہ شرمندہ سا تھا، لیکن انجان بنا رہا، لیکن میں اس کی آنکھوں میں اس بات کی چگلی کھا رہی تھی، وہی اماں کا قاتل ہے۔ یہ سب میں جان کر بھی اپنے خوف کی وجہ سے کسی کو نہ بتا سکی۔ میری خالہ آئی تو میں نے ان کے ساتھ لگ کے رونے لگی۔ میری ماں قبر کی آغوش میں جا چکی تھی۔ چند روز تو خالہ میرے پاس ہی رہی، میری دل جوئی کرتی رہی، لیکن جیسے ہی وہ واپس جانے لگی تو میں رونے لگی۔ میں نے کہا، خالہ مجھے ساتھ لے کر جائیں۔ میری بات سن کر جب خالہ نے یہی بات ابا سے کہی تو انہوں نے صاف انکار کر دیا، کہنے لگے میری بیٹی میرے پاس رہے گی۔ خالہ نے بہت کہا کہ وہ اکیلی کیسے گھر میں رہ سکتی ہے، میں اسے ماں کی طرح پالوں گی، لیکن وہ نہیں مانے۔ گھر کا سارا کام اب میرے سر پر آ چکا تھا۔ ابا جوئے سے جو پیسے بھی لاتا تو گھر چل رہا تھا، ورنہ مجھے ہی فاقے کاٹنے پڑتے۔ جب میں ابا سے کھانے کو مانگتی تو مجھے مارنے پیٹنے لگتا، میں روتے دھوتے ہی پیاسی سو جاتی۔ لیکن آج رات جو ہوا میرے لیے وہ ناقابل یقین تھا۔ ابا آج رات اپنے ساتھ 2 ہٹے کٹے مرد لے آیا، پھر مجھ سے کہنے لگا وہ جوئے میں ہار گیا ہے، صبح ہی میرا نکاح ان دونوں مردوں میں سے ایک کے ساتھ کر دے گا۔ یہ سن کر میری جان ہی نکل گئی۔ میں اپنے کمرے میں چلی گئی، اور رات کو جب بابا اور وہ دونوں بدماش شراب کے نشے میں دھت صحن میں ہی بے ہوش تھے تو میں گھر سے باہر نکل کر بھاگنے لگی۔ اب خالہ کو رو رو کے سب کچھ بتا دیا۔ خالہ مجھ سے کہنے لگی کہ وہ مجھے یوں اپنے گھر میں نہیں رکھ سکتی، کیونکہ میرا باپ زندہ ہے، اس لیے وہ پولیس کے ذریعے مجھے حاصل کر لے گا۔ یہ سن کر میں رونے لگی۔ میں نے کہا مجھے بچا لے، میرا باپ مجھے بدماشوں کے حوالے کر دے گا، میں برباد ہو جاؤں گی خالہ۔ خالہ کی بھی اپنی کوئی اولاد نہیں تھی، بس ایک دیور تھا جو کچھ ذہنی طور پر ٹھیک نہیں تھا۔ خالہ نے کہا اگر میں وقتی طور پر اس سے تمہارا نکاح کر دوں تو کم از کم تیرا باپ تجھے واپس نہیں لے جا سکتا۔ پھر کہنے لگی کہ شمس ان باتوں سے انجان ہے، بس اپنے آپ میں رہنا، تمہیں کچھ نہیں کہے گا۔ وقتی طور پر اگر تم اسے نکاح کر لو گی تو تمہاری اپنے باپ سے جان چھوٹ جائے گی۔ میرے پاس بھی خالہ کی بات ماننے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا، اس لیے میں نے خالہ کی بات مان لی۔ صبح خالہ نے اپنے دیور سے میرا نکاح کر دیا۔ وہ واقعی بھاولا سا لڑکا تھا، عمر میں میرے جتنا ہی ہوگا، لیکن اپنے آپ میں رہنے کا عادی تھا۔ میرے نکاح کو ابھی کچھ دیر ہی گزری تھی کہ میرا باپ پولیس لے کر خالہ کے گھر پہنچ گیا، لیکن یہ معلوم ہوا کہ میں نے نکاح کر لیا تو ابا مجھ پر چلانے لگے، لیکن پولیس کے سامنے میں نے اپنی رضامندی سے نکاح کی بات کی تھی۔ میرا باپ غصے میں مجھے گھورتے ہوئے باہر چلا گیا۔ میں نے دل ہی دل میں شکر ادا کیا کہ میری جان تو سکون میں آ گئی، لیکن یہ بھی غلط فہمی تھی، کیونکہ جو کھیل اس نکاح کی آڑ میں میری خالہ نے میرے ساتھ کھیلا تھا اس سے بھی بھیانک تھا۔ وہ میرا باپ مجھ سے کھیلنا چاہتا تھا، میرا باپ وہاں سے جا چکا تھا، مگر پھر بھی مجھے یہ خوف ستا رہا تھا کہ وہ دوبارہ واپس نہ آ جائے۔ میں ابھی بھی کمرے میں چھپ کر بیٹھی ہوئی تھی، مگر پھر اچانک کمرے کا دروازہ کھلا، خالہ اور خالو میرے کمرے میں داخل ہوئے۔ خالہ میری دائیں جانب اور خالو میری بائیں جانب بیٹھے، میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور بڑی شفقت سے بولے کہ سمیہ گڑیا، ڈرنے کی ضرورت نہیں، اب تمہارا وحشی جوئے باز باپ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، تم اب ہماری عزت بن چکی ہو۔ اور خالہ مجھے سمجھاتے بہلاتی رہی۔ ان کی باتوں میں کسی حد تک میں مطمئن بھی ہو چکی تھی۔ مجھے اپنی خالہ پر پورا بھروسہ تھا، وہ میرے ساتھ کچھ غلط نہیں ہونے دے سکتی تھی۔ کھانے کا وقت ہوا تو خالہ مجھے اپنے ساتھ کچن میں لے گئی۔ میں بھی اب خود کو نارمل محسوس کر رہی تھی۔ میں نے خالہ کے ساتھ مل کر کھانا ٹیبل پر لگایا، پھر خالو اور ان کا بھائی کھانے کے لیے آنے لگا۔ جب میں نے خالہ کے باولے دیور شمس کو دیکھا تو نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے اس سے جھجک سی محسوس ہونے لگی، نہ کہ یہ رشتہ صرف کاغذی تھا۔ وہ تو یہ بھی نہیں جانتا تھا کہ میں کاغذی ہی صحیح مگر اس کی بیوی بن چکی ہوں۔ وہ باولے کی طرح آ کر کرسی پہ بیٹھا اور انتہائی برے طریقے سے کھانا کھانے لگا۔ خالو اسے ساتھ ساتھ ڈانٹ کر اچھے سے کھانے کی تلقین بھی کرتے رہے۔ خیر میں سرسری سا اس کا جائزہ لینے کے بعد پیٹ بھر کے کھانا کھانے میں مشغول ہو گئی۔ آج کتنے ہی دنوں کے بعد میں پیٹ بھر کر کھانا کھا رہی تھی۔ میں کھانا کھا رہی تھی تو خالو بار بار میری جانب کبھی چاول اور کبھی کوفتے سالن بڑھاتے اور پھر مجھے خود پلیٹ میں کھانا ڈال کر دیتے، کہتے کہ کھاؤ، اپنی صحت ٹھیک کرو، دیکھو کیسی زرد پڑ چکی ہو۔ خالہ بھی خالو کی بات کی تاکید کرتے ہوئے مجھے مزید کھانا کھلانے لگی۔ جب میں کھانا کھا چکی تو کمرے میں گئی اور بستر پر نیم دراز ہو کر ایک سکون کا سانس خارج کیا۔ میں اس وقت اپنی عمر میں بہت چھوٹی تھی۔ میں جانتی تھی کہ کچھ عرصے بعد یہ سارا معاملہ ٹھنڈا
پڑ جائے گا تو خالہ مجھے اپنے دیور سے طلاق دلوا دے گی۔ انہیں سوچوں میں گم تھی کہ نیم دراز آنکھیں موندے لیٹی ہوئی تھی کہ اچانک سے کسی نے میرے گال پر ہاتھ رکھا۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنی چیخ کو روکا، آنکھیں کھول کر دیکھنے لگی۔ میں نے جب دیکھا تو سامنے خالو کھڑے تھے۔ وہ مجھے یوں ہڑبڑا ہوا دیکھ کر کہنے لگے، سمیہ تم اتنا ڈر کیوں رہی ہو؟ میں ہوں، اور مسکرا کر میرے پاس ہی بستر پر بیٹھ چکے تھے۔ ان کا یوں بے تکلف انداز بالکل بھی مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ میں ان سے ذرا دور ہو کر بیٹھ گئی اور شرمندہ سے انداز میں بولی کہ نہیں، آپ کی موجودگی کا احساس نہیں ہوا، اس لیے بس تھوڑا ڈر گئی۔ وہ ایک بار پھر میرے سر اور گالوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولے کہ اب تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، تم اپنا خیال رکھو، یوں مرجائے چہرے کے ساتھ تم بالکل بھی اچھی نہیں لگتی۔ ان کی نرمی اور شفقت میں صرف ان کی بھانجی ہونے کے ناطے سمجھا تھا، مگر ان کے دل میں کیا چل رہا تھا میں بالکل بھی نہیں جانتی تھی۔ تبھی خالہ کمرے میں آئی اور ان کے ہاتھ میں دودھ کا گلاس تھا۔ میری جانب بڑھاتے ہوئے بولے کہ شاباش، اسے جلدی سے پی لو، تمہیں سکون کی نیند آئے گی۔ میں پیٹ بھر کر کھانا کھا چکی تھی، اس لیے مجھ سے مزید دودھ پینا مشکل تھا، اور خالہ کے بے حد اصرار سے مجھے وہ پورا گلاس پینا پڑا۔ دودھ ختم ہوا تو خالو مسکرا کر میری جانب دیکھنے لگے۔ تبھی خالہ بولی کہ تم اب سکون سے سو جاؤ، اور وہ دونوں کمرے سے جا چکے تھے۔ ان کے جاتے ہی مجھے بھی نیند آنے لگی۔ شاید میں کئی روز سے سکون سے سو نہیں پائی تھی، یہی وجہ تھی کہ مجھے جلدی نیند آ گئی اور میں سو گئی۔ ساری رات میں بے خبر سوتی رہی۔ جب میری آنکھ کھلی تو میرا سر بہت بھاری محسوس ہو رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے میرے سر پر کوئی وزنی پتھر رکھ دیا گیا ہو۔ آہستہ آہستہ پورے وجود میں درد کی ٹیسیں اٹھنے لگی، یوں لگتا تھا جیسے میرا پورا وجود درد کی شدت سے کپ کپا رہا ہو۔ میں تو بالکل ٹھیک تھی، مگر ایسے اچانک میری طبیعت کیوں خراب ہو گئی تھی میں کچھ سمجھ نہ سکی تھی۔ بمشکل اٹھی اور باہر خالہ کے پاس جانے لگی۔ میں جو ہی کمرے سے باہر نکلی تو مجھے خالو دکھائی دیے، جو مجھے سر تک پیر تک دیکھنے کے بعد مسکرا رہے تھے۔ ان کا یوں مسکرانا مجھے کافی الجھانے لگا تھا۔ میں نے خالہ کے پاس جا کر انہیں بتایا کہ میری طبیعت بہت خراب محسوس ہو رہی ہے۔ شام کو جب میری طبیعت سنبھلی تو میں صحن میں چلی آئی، جہاں میرا شوہر شمس کیاریوں کے پاس بیٹھا مٹی نکال نکال کر باہر ہی پھینک رہا تھا۔ نہ جانے وہ ایسا کیوں کر رہا تھا۔ ایسا کرتے دیکھ کر میں چلتی چلتی اس کے پاس گئی اور پوچھنے لگی وہ کیا کر رہا ہے۔ میرے کئی بار سوال پر اس نے مجھے کوئی جواب نہ دیا۔ جب میں نے چوتھی بار اس سے پوچھا تو اس نے ایک کڑی نظر مجھ پر ڈالی اور پھر مٹھی سے بری مٹی میری جانب اچھال دی۔ وہ گلی مٹی مجھ پر گر چکی تھی اور میری آنکھوں میں بھی جا چکی تھی۔ میں زمین پر گری اور خالہ کو آواز دینے لگی۔ خالہ جب باہر آئی تو مجھے شمس کے پاس دیکھ کر پریشان ہو گئی، اور پھر معاملہ جاننے کے بعد شمس کو ڈانٹتے ہوئے بولی کہ خبردار، جو دوبارہ میری بھانجی کے پاس نظر بھی آئے تو بہت ماروں گی۔ شمس تو پاگل ہی تھا، مگر اس حد تک خطرناک تھا مجھے اس کا اندازہ نہیں تھا۔ میں اب شمس سے دور ہی رہنے لگی تھی۔ روزانہ رات کو خالہ میرے لیے دودھ کا گلاس لاتی اور خاص طور پر مجھے پلانے کے بعد ہی کمرے سے جایا کرتی تھی۔ دودھ پیتی تھی، نہ جانے کیوں مجھے سکون کی نیند آ جایا کرتی تھی، اور پھر میری آنکھ صبح سے پہلے کھلتی نہیں تھی۔ میں اس روز بھی خراب طبیعت کی وجہ سے کافی لیٹ اٹھی تھی۔ مجھے چکر سے آ رہے تھے اور جی متلا رہا تھا۔ میں جب کمرے سے باہر نکلی تو سامنے خالو میرا ہی انتظار کر رہے تھے۔ مجھے دیکھتے ہی فوراً میرے پاس آئے اور مجھے کندھوں سے تھام کر بولے، سمیہ تم اٹھ گئی؟ یہ دیکھو، میں کل رات تمہارے لیے کچھ تحفے لے کر آیا تھا، مگر تم سو چکی تھی، اس لیے سوچا کہ ابھی دے دوں۔ مجھے ان کا یہ انداز بہت ہی برا لگا تھا۔ وہ بار بار کبھی مجھے ہاتھ سے تھام لیتے تو کبھی میرے گال سہلاتے۔ ان کے اس الفاظ نے مجھے عجیب سی اکتاہٹ محسوس ہوتی۔ میں ان کے دیے ہوئے تحفے لے کر کمرے میں رکھ دیے۔ مجھے چکر سے آنے لگے تھے اور طبیعت خراب محسوس ہو رہی تھی۔ میں ابھی ناشتے کے بعد خالہ کا کام میں ہاتھ بٹانے لگی کہ اچانک سے مجھے چکر آنے لگے اور میں زمین پر ہی گر گئی۔ میری طبیعت بہت خراب ہو گئی تھی، خوف کے مارے میں رونے لگی تھی۔ خالہ میری حالت دیکھ کے ڈر گئی تھی، مجھے لے کر ڈاکٹر کے پاس چلی گئی۔ نہ جانے اچانک مجھے کیا ہو گیا تھا، میں اندر ہی اندر بہت بے چینی محسوس کر رہی تھی۔ ڈاکٹر نے جب میرا چیک اپ کیا تو وہ بھی کافی پریشان دکھائی دینے لگی، اور پھر میری خالہ سے کہتی کہ اتنی کم عمر کی، اول تو شادی نہیں کرنی چاہیے تھی بچی کی، لیکن میں یہ بتانا چاہتی تھی کہ آپ کی بانجی امید سے ہے۔ ڈاکٹر کے منہ سے یہ الفاظ سن کر مجھ پر پہاڑ بن کر گرے تھے۔ میرا وجود تو جیسے سن ہو چکا تھا۔ آخر وہ کیا کہنا چاہتی تھی؟ میں حاملہ؟ مگر کیسے؟ خالہ نے جب یہ سنا تو وہ سکتے کی حالت میں آ گئی اور میری جانب دیکھنے لگی، مگر اگلے ہی لمحے ان کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی اور وہ مجھے گلے لگا کر مبارکباد دینے لگی۔ میں ابھی تک یہی سوچ رہی تھی کہ آخر میں حاملہ کیسے ہو سکتی تھی۔
शम्स ने तो मेरे साथ, मगर वो कैसे मेरे साथ कुछ कर सकता था? वो तो ज़हनी मरीज़ था, वो तो सारा दिन खेल कूद और चीज़ों को ख़राब करने में मगन रहता। इसे तो ये भी नहीं मालूम था कि मैं इसकी बीवी हूँ। मैं इन्हीं सोचों में गुम थी कि अचानक से मेरे दिमाग में एक धमाका हुआ और जहन में खालू की तस्वीर बनी। मुझे खालू का रवैया याद आने लगा, उनका मेरे साथ दोस्ताना रवैया और बार बार मेरे करीब आना, यानी ये सब मेरे साथ खालू ने किया। इस सोच का आना था कि मेरा वजूद लरसने लगा था। खाला मुझे खुशी खुशी लेकर घर आ गई और ये खबर शम्स और खालू को सुनाने लगी। शम्स ने एक नज़र मुझ पर डाली और एक नज़र खाला पर डालने के बाद वापस अपने काम में मगन हो गया। खालू की खुशी की कोई इंतहा न रही। उन्होंने ये खबर सुनते ही खाला को गले से लगा लिया। वो एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे थे, जबकि खालू मेरा हाथ पकड़ कर कहने लगे, तुम खड़ी क्यों हो, यहाँ कर बैठो, अपना बहुत सारा ख्याल रखो। कुछ देर बाद जब खालू और शम्स वहाँ से गए तो मैं खाला के गले लग कर रोने लगी और बोली, खाला ये सब कैसे हो सकता है? मैं तो शम्स को पागल समझती हूँ, मगर खाला मेरी हालत देखकर मुझे चुप करवाते हुए बोली कि अब जो कुछ होना था वो तो हो चुका है बेटा। तुम्हारे सोने के बाद मैंने अक्सर शम्स को तुम्हारे कमरे से निकलते देखा है। मैं हैरान थी। अब वो तुम्हारा शौहर था, मैं इसे रोक तो नहीं सकती थी। बात इसकी ज़हनी हालत की तो दिमाग का थोड़ा कड़वा ज़रूर है, मगर अगर तुम इसके साथ बना कर रखो तो तुम्हारा साथ अच्छा रवैया भी रख सकता है। वो कुल्ले मिलने में वक्त लेता है, दिल का बहुत अच्छा है और अब तो इसका इलाज भी चल रहा है, जल्दी वो ठीक हो जाएगा। खाला मुझे समझाने में लगी थी, मगर मेरी सुई अभी भी वहीं अटकी हुई थी। खाला ने शम्स को ख़ास ताकीद की थी कि खबरदार, जो अब अपनी बीवी को तुमने तंग किया, ये अब तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली है। इसे तंग मत करना, बल्कि इसका बहुत ख्याल रखना। शम्स अच्छे बच्चे की तरह इनकी बातों पर सर हिला रहा था। वो मेरे पास आकर बैठा तो मुझे इससे खौफ आया। मैं दूर हटी, मगर वो मेरा हाथ थाम कर बातें करने लगा। मेरा इससे डर ख़त्म होता चला गया। मगर शाम को जब खालू घर आए तो मेरे लिए ढेर सारा फल और बहुत सारे खाने पीने की चीज़ें लेकर आए थे। उन्होंने अपने हाथों से फल काट कर मुझे दिए। मुझे इनसे शदीद नफ़रत महसूस हो रही थी। मेरे साथ इतना सब कुछ हो चुका, मगर मैं अब तक कुछ भी जान नहीं सकी थी। इस रात एक बार फिर खाला दूध लेकर आई, मगर मुझे खाला पर भी शक हुआ। शायद वो ही शौहर के साथ मिलकर मेरे साथ कुछ गलत तो नहीं कर रही थी। मैंने दूध का गिलास पीने की बजाय सारा दूध इनसे छुप कर गिरा दिया। खाला की औलाद नहीं थी क्योंकि वो बाँझ थी, शायद इसीलिए उन्होंने मेरा इस्तेमाल किया हो। मेरे जहन में कई सवाल उठ रहे थे। कुछ देर बाद मैंने जानबूझकर सोने का नाटक करते हुए लेट गई और तभी कमरे का दरवाज़ा खुला और कोई शख्स अंदर दाखिल हुआ। थोड़ी देर बाद वो मेरे साथ आकर लेट चुका था और फिर मेरे कान के पास सरगोशी के अंदाज में जो कुछ बोला वो सुनकर मेरे होश उड़ गए। वो कहने लगा कि समिया भाभी ने आज फिर डांट कर मुझे तुम्हारे पास सोने का बोला है। मैं रोज़ तुमको बताता हूँ, मगर तुम सुनती ही नहीं हो। वो मुझसे बहुत कुछ कह रहा था, जिसे सुनकर मेरा चेहरा लाल हो गया। इसी पर मैं चुपके से उठी और कमरे से बाहर निकल आई। मुझे खाला की बातों की आवाज़ें आ रही थी। खालू खुशी से खाला को कह रहे थे कि मुझसे तो अब इंतज़ार नहीं हो रहा, कब 9 माह गुजरेंगे और वो बच्चा हमारी गोद में आएगा। खाला भी चीख कर बोली कि हाँ, ये बच्चा समिया और शम्स का होगा, मगर हम इसे अपना नाम देंगे। इसीलिए तो ये सारा खेल रचाया मैंने, ताकि हमें औलाद मिल सके। दोनों को नींद की दवा मिलाकर दूध पिलाकर हमने अपना काम निकलवा लिया। मैंने जब ये सुना तो मेरे होश ही उड़ गए, यानी मेरा शक गलत था, ये बच्चा शम्स का ही था। अगली सुबह मैंने खाला से 2 टोक बात की तो वो भी शर्मिंदा सी होगी, मुझसे रो रो कर माफ़ी मांगने लगी कि औलाद की खातिर किया है सब कुछ। खालू भी शर्मिंदा हो गए। अब मैं मजबूर थी, कुछ भी नहीं कर सकती थी। मैंने खाला को माफ़ कर दिया और धीरे धीरे शम्स के साथ ठीक हो गई। वो अब पहले जैसा शम्स नहीं रहा था, काफ़ी बदल चुका था। शायद यही मेरे नसीब का लिखा हुआ था, जिसे मुझे बहरहाल मानना ही पड़ा था।